बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरी मैंने एक ही शेयर करनी है और स्टोरी है पोस्ट अरेस्ट सिनेरियो। जनरल फैज़ के अरेस्ट के बाद की बातें। उनका कोर्ट मार्शल शुरू हो गया है। यूँ लगा जैसे को ख़बरों का ना मंबा फूट पड़ा है, चश्मा फूट पड़ा है। एक बंदा गिरफ़्तार किया हुआ, उसका कोर्ट मार्शल किया हुआ कि यहाँ तो तूफ़ान आ गया है। हाँ, तो अब इमरान खान साहब ने कहा, इंकशाफ किया है कि मुझे मिलिट्री कोर्ट्स भिजवा रहे हैं, मुझे मिलिट्री कोर्ट। अब ये क्या चक्कर है। साथ ही कोई एक दो दिन पहले राना तनवीर साहब ने कहा कि फ़ौज एक बहुत बड़े मामले पर इंक्वायरी कर रही है और जैसे ही वो कंप्लीट होगी तो वो सामने आ जाएगा सारा कुछ। ये चक्कर क्या है, ये मामला क्या है। आज हामिद मीर ने एक कॉलम लिखा है और उस पर भी बहुत बड़ा उन्होंने इंकशाफ किया है और इस पर भी डेफिनेटली बात करते हैं। बस जल्दी से आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए, जहां घंटे का निशान बना हो उसे प्रेस कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे, आपको पूछना न पड़े। हमारे वाटर प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं, अल्लाह के करम और आपके ताउन से लग रहे हैं, धड़ाधड़ लग रहे हैं। और जनाब बात ये है, आप अपने मरहूमीन के इसाले सवाब के लिए एक वाटर प्रोजेक्ट ज़रूर लगवाइए, प्यासों की प्यास बुझाइए। मैं सारी ख़बरों पर आने से पहले एक बड़ी दिलचस्प सी स्टोरी आपके साथ शेयर करने लगा हूँ। मुझे रात को ना तकरीबन को 2-1 बजे के करीब एक मैसेज आया व्हाट्सएप पे। मैंने वो मैसेज सुना तो कोई बड़ी छोटी बच्ची की आवाज़ थी कि अंकल मैं आपका हर वीलॉग सुनती हूँ और ये मेरी एक रिक्वेस्ट है कि मेरा वीलॉग भी अपने वीलॉग में लगा दें। अच्छा, पहले तो मैंने कहा जी मेरे तो मैंने सोचा भाई यार पॉलिटिकल वीलॉग होते हैं बड़े दकीक किस्म के, बड़े सकीफ़ किस्म के। ये तो बहुत ही छोटी बच्ची है, कुछ बड़ी छोटी सी प्यारी सी आवाज़। तो मैंने कहा यार ये किस तरह से। थोड़ी देर के बाद उनके बाकी मैसेज आए। मैंने कहा बेटा आप कौन हैं और आप क्या चाहती हैं। तो उन्होंने फिर मैंने कहा चलें ठीक है, तो आप मुझे भिजवाएं आप क्या चाहती हैं। तो उन्होंने मुझे एक छोटा सा ना क्लिप भिजवाया। तो बाद में बताया कि जी मेरा ताल्लुक़ फैसलाबाद से है, शिमाज़ हसन मेरा नाम है और मुझे बड़ा एक ये मैं लगा रहा हूँ, ये आप ज़रूर सुनिएगा। और फिर मैंने कहा कि आप ये रात के 2 बजे तक जाग रही हैं और ये मैं जो इंकशाफ किया है इस पर मैं ख़ुद भी हैरान हूँ। मेरे सुनने वाले बहुत सारे डॉक्टर्स भी हैं। फिर बाद में मैंने उनके वालिद साहब से भी बात की तो वो कहते हैं ये बच्ची ना शुगर पेशेंट है। शुगर पेशेंट यानी डायबिटिक तो मैं ख़ुद भी हूँ, लेकिन अब ज़ाहिर है वो एज के हिसाब से हो जाता है। ये तो बच्ची 8 साल की को 7-8 साल की बच्ची है, 3 क्लास की है और ये कह रही है कि मैं शुगर पेशेंट हूँ। ये ज़रा थोड़ा सा सुन लीजिए। मैं ख़बरों पे आता हूँ, आज मेरे पास बड़ी एक्सक्लूसिव न्यूज़ हैं, मैं ये आपको बताता हूँ, ये ज़रूर आप सुनिएगा। ये लीजिए। मैं शुगर की पेशेंट हूँ, मुझे इंसुलिन लगती है, मुझे शुगर लो होती है। तो मेरी उम्र 10 साल है। मेरे पापा जॉब करते हैं, मेरे पापा घर का किराया देते हैं। मेरे पापा मेरा सोचते हैं बिजली का बिल देते हैं। हम इतने परेशान हुए हैं, हम करें क्या। नवाज शरीफ साहब, चीफ जस्टिस साहब, आर्मी चीफ साहब हमारा कुछ सोचें। पाकिस्तान जिंदाबाद। नवाज शरीफ साहब, चीफ जस्टिस साहब और आर्मी चीफ साहब हमारा कोई सोचें। ये इन्होंने रिक्वेस्ट की है। भाई मैंने बेटा आपकी रिक्वेस्ट पहुंचा दी है, तो अब इंशाअल्लाह अल्लाह बेहतर करेगा और आपका सोचेंगे डेफिनेटली। मेरे जो ज़ीएन न्यूज़ के व्यूअर्स हैं वो भी डेफिनेटली सोचेंगे। और ये मुझे बड़ा, यकीन कीजिए, बड़ा अजीब लगा। और मैंने फिर बात की, मैंने कहा जी ये इतनी छोटी कैसे शुगर की पेशेंट हो गई हैं, तो बहुत ज़्यादा मीठा खाती हैं। तो उनके वाले साहब कहते हैं ये इतना मीठा भी नहीं खाती, टेंशन बहुत ज़्यादा लेती हैं। ये मुझे सुन के बड़ा अजीब लगा। खैर अल्लाह ताला सबकी मुश्किलात को हल करे। आज गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए इमरान खान साहब ने बताया कि भाई अच्छा, आज मैं आपको ये भी बता दूं कि सुप्रीम कोर्ट से भी एक बुरी ख़बर आई है यूथियों के लिए, ठीक है ना। वो भी मैं आपके साथ शेयर करता हूँ।
اور انہوں نے بتایا صحافیوں کو کہ یہ جو جنرل فیض کی گرفتاری ہوئی ہے، یہ جو ان کا کورٹ مارشل، اس کو کہا کہ یہ ایک ڈرامہ ہے، اور یہ مجھے پتہ ہے کہ مجھے ملٹری کورٹس لے جانے کی، اور جنرل فیض کو میرے خلاف یہ وعدہ معاف گواہ بنائیں گے، اور یہ مجھے ملٹری کورٹ، اور وہ ظاہر ہے وہ کہے گا کہ یہ وہ صورتحال ہے، اور پھر اس بنیاد پہ مجھے وہ یہ ملٹری کورٹس لے جانا چاہتے ہیں۔ یہ آج عمران خان صاحب نے خود کہا ہے، خود۔ اس سے قبل ابھی تو جنرل فیض صاحب آئے ہی نہیں تھے، ابھی تو جنرل فیض صاحب گرفتار ہی نہیں ہوئے تھے۔ اس سے قبل پھر ان کو کس نے بتایا تھا کہ وہ خود لاہور ہائی کورٹ چلے گئے، ان کے وکیل، اور انہوں نے کہا کہ ان کو روکا جائے کہ مجھے ملٹری کورٹس۔ ایک بندے نے بڑا زبردست تبصرہ کیا، انہوں نے کہا کہ جی اگر یہ ملٹری کورٹ سے اتنا ڈر رہے ہیں، بار بار کہتے ہیں میں انہی سے مذاکرات کرنا چاہتا ہوں، اور وہ کرنا نہیں چاہتے، تو چلے جائیں ملٹری کورٹس، پھر وہاں ملٹری کے ساتھ ڈائریکٹ انٹریکشن ہوگا، تو وہاں پہ مذاکرات بھی کر لیں اور وہاں پہ اپنا مقدمہ بھی بھگتا لیں۔ تو یہ بڑی زبردست قسم کی بات، اور بعد میں انہوں نے وہی اپنا رونا دھونا اور وہ ریپیٹ کرنا شروع کر دیا، ہم نے یہ کیا ہے وہ کیا ہے۔ الٹا آخر پہ ایک جملہ کہا عمران خان نے کہ الٹا ہم مظلوموں پر انہوں نے سائفر کا کیس بنا دیا۔ میں نے کہا اگر آپ جیسا ایک مظلوم اور پیدا ہو گیا نا تو بس پاکستان کی پھر خیر ہے۔ ابھی تک ہم بھگت رہے ہیں جو آپ نے مظلومیت میں جو کچھ پاکستان کے ساتھ کیا ہے، لیکن ایک مظلوم اور پیدا ہو گیا تو بڑی بات ہے۔ سپریم کورٹ نے آج جسٹس بابر ستار صاحب نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے، انہوں نے وہ جو آڈیو لیکس کا مقدمہ تھا، بشرا بی بی، پنکی پیرنی اور نجم ثاقب اور ان کا سب کا وہ تھا، یعنی ثاقب ناصور کے بیٹے اور ان سب کا جو آڈیو لیکس کی معاملات تھے، تو ان کو وہ دکھا رہے اپنا وہ سن رہے تھے بابر ستار صاحب نے کہا کہ سب کچھ جو آڈیو ٹیپ کرتے ہیں ایجنسیز وغیرہ، یہ وہ سارا کچھ، یہ فون ٹیپ کرتے ہیں، یہ کرتے ہیں، کال ٹیپ کرتے ہیں، تو بند کر دیا جائے۔ اس پہ وہ بند کروا دیا تھا، آگے مقدمہ چلنا تھا۔ آج سپریم کورٹ کے 2 رکنی بینچ، جسٹس نعیم اختر افغان اور جسٹس ان کے ساتھ غالباً عرفان سعادت تھے، نہیں امین الدین خان صاحب، انہوں نے کہا ہے کہ جی یہ جو اٹارنی جنرل، ایڈیشنل اٹارنی جنرل وہاں گئے، انہوں نے کہا سر یہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ نے سب کچھ سٹاپ کروایا ہوا ہے، تو اب ایجنسی جو دہشت گردوں کے فون ہیں نا، ان کو بھی ٹیپ نہیں کر سکتی، ان کی سرویلنس بھی نہیں کر سکتی، ان کی بھی وہ سب کچھ سٹاپ ہو گیا ہے، ان کی دہشت گردوں کی جاسوسی بھی بند ہے۔ اس وجہ سے انہوں نے وہ اسلام آباد والا جو ان پر حکم امتناع، اور ان کو کہا ہے کہ آگے فردر کارروائی نہیں بڑھانی۔ اچھا، بڑی عجیب و غریب سی صورتحال ہے۔ مطلب میں حیران ہوں معزز ججز پر، تو میں حیران ہوں ان پر کہ جو خود جو ہے نا، اب ایک بندہ کہہ رہا ہے کہ آپ نے اتنے پیسے لینے ہیں ان سے سیٹ کے۔ یہ ثاقب ناصور کے بیٹے کی آڈیوز موجود ہیں، ٹھیک، پنکی پیرنی کی آڈیوز موجود ہیں، عمران خان کی آڈیوز موجود ہیں کہ ہم نے سائفر کے ساتھ کھیلنا ہے۔ یہ آڈیوز بھی موجود ہیں کہ آپ IMF کو خط لکھ دو کہ ان کو اب قرضہ نہیں دینا۔ یعنی اس طرح سے پاکستان دشمنی پر مبنی آڈیوز موجود ہیں۔ اس طرح سے وہ اعتراف کر رہے ہیں، بجائے اس کے کہ سپریم کورٹ یہ آرڈر کرے کہ ان آڈیوز کی فورینزک آڈٹ کروائیں، پاکستان کے اندر سے کروائیں یا پاکستان کے باہر سے کروائیں، اور اگر یہ سچ نکلتا ہے تو پھر ان کو سزا دینی چاہیے۔ وہ ایسی آڈیوز جب جاتی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جناب یہ آڈیوز ریکارڈ کس نے کی، یہ تو غیر قانونی ہے ریکارڈنگ۔ مطلب آپ کا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ کوئی پاکستان کی جڑوں کو کھوکھلا کر رہا ہو، کوئی جتنا پاکستان کے خلاف سازش کر رہا ہو، چاہے جس قسم کی آڈیو ہو، چاہے وہ کوئی حملے کی پلاننگ آ جائے، آپ اس پہ پھنسے ہوئے ہیں کہ جی آڈیو یہ جو ریکارڈ کرنا یہ غیر قانونی ہے، لیکن جو آڈیو کا کانٹینٹ بتا رہا ہے اس پہ نہیں جا رہے کہ وہ کیا کس حملے کی پلاننگ کر رہے ہیں۔ IMF کو کہہ رہے ہیں کہ سائفر کے ساتھ کھیلنے کی بات ہو رہی ہے، آپ وہ نہیں ہے، آپ نے فورینزک آڈٹ نہیں۔ آج تک جتنی بھی آڈیوز آئی ہیں عمران خان نے یا باقی لوگوں نے، انہوں نے نگیٹ نہیں کیا، انہوں نے اس کی کنٹرڈکشن نہیں کی، انہوں نے اس کو مسترد نہیں کیا، انہوں نے یہ نہیں کہا کہ یہ میری آڈیو تو ہے ہی نہیں، میں چیلنج کرتا ہوں یا میں چیلنج کرتی ہوں۔ انہوں نے سب نے مانا کہ ہماری آڈیو ہے، لیکن اس چیز پر بضد کہ یہ ریکارڈ کیوں ہوئی ہے،
یہ ایسا ہوا کیوں ہے, یہ ایسا معاملہ کیا ہے. فردوس عاشق امان صاحبہ انہوں نے ایک بہت بڑا انکشاف کیا ہے, اور انہوں نے یہ کہا, یہ ابھی ریسنٹلی ایک انٹرویو میں, اور انہوں نے وہ انکشاف یہ کیا ہے کہ پہلے جب یہ عمران خان صاحب وزیر اعظم بنے تھے تو اس وقت آپ کو پتہ ہے فردوس عاشق امان صاحبہ وہ پنجاب میں بھی رہیں اور ادھر بھی رہیں, اور وہ سارا کچھ جو ہے نا. اس کے بعد یہ ہوا کہ فردوس عاشق امان نے کہا کہ اداروں نے یعنی ایجنسیز نے, وڈے گھر نے عمران خان سے, اس وقت کے پرائم منسٹر سے کہا کہ جی آپ کوکین نہیں کھائیں گے یا کوکین نہیں لیں گے, نشہ نہیں کریں گے, کیونکہ یہ آپ وزیر اعظم ہیں اور آپ کے اب کانٹیکٹس بہت بڑے بڑے لوگوں سے, سفارتکاروں سے, باقی ادھر ادھر باہر کے بھی آپ کے وزٹ ہوتے ہیں, یہاں پر بھی. تو یہ اگر کہیں کو کسی کو پتہ چل گیا نا کہ آپ کہیں ڈگمگا رہے ہیں یا آپ کے کوئی وہ صورتحال اس طرح کی نہیں ہے, تو یہ بڑا گڑبڑ ہو جائے گی. ٹھیک ہے, تو آپ یہ نہیں کریں گے, نشہ چھوڑ دیں گے. تو انہوں نے کہا کہ انہوں نے یہ موجود ہے فردوس عاشق امان کا کلپ, میں آپ کو سنوا بھی دوں گا. وہ کہہ رہی ہیں کہ 3 مہینے تک تو واقعی کمٹمنٹ نبھائی عمران خان نے, اور انہوں نے کہا کہ یہ 3 مہینے تک تو بالکل ٹھیک ہے, تو ان کوئی ڈرگز نہیں لیں, کچھ بھی نہیں کیا, لیکن 3 مہینے کے بعد خان صاحب نے دوبارہ نشہ شروع کر دیا. فردوس عاشق امان صاحبہ یہ کہتے ہیں, انہوں نے کہا کہ 3 مہینے کے بعد ہمارے لیڈر نے دوبارہ نشہ شروع کر دیا. اچھا, پھر اس کے بعد انہوں نے کہا کہ بھائی بات یہ ہے کہ پھر ان کو اداروں نے کہا کہ جی دیکھیں آپ نے پھر اس کمٹمنٹ کو وائلیٹ کیا, آپ نے آپ نے وعدہ کیا تھا اور اس کو آپ نے وائلیٹ کیا. انہوں نے کہا نہیں, میں نے ایسا کوئی وعدہ نہیں کیا, میں نے کوئی اس کا جو ہے نا, میں نے اس کو کوئی وائلیشن نہیں کی. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ اچھا پھر اگر آپ نے وائلیشن نہیں کی تو یہ اس کے ثبوت ہیں, اور یہ ثبوت آپ اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں. اچھا, اب فردوس عاشق امان صاحبہ کہتی ہیں کہ جب ان کو ثبوت دکھائے گئے کہ دیکھیں جی یہ دیکھیں یہ آپ نشہ کر رہے ہیں, اور یہ دیکھیں آپ یہ نشہ کرتے ہیں, اور آپ نے اپنی کمٹمنٹ کو وائلیٹ کیا, اور یہ تازہ آپ نے نشہ کیا ہے, یہ آپ نے کوکین لیا, یہ جو بھی ہے, ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد عمران خان صاحب مچھر گئے. انہوں نے کہا اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ میرے بیڈ روم تک آتے ہیں, اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ میری ریکی کر رہے ہیں, آپ میری جاسوسی کر رہے ہیں, آپ انہوں نے کہا جی دیکھیں آپ نے خود اب عمران نیازی ان کے ساتھ وعدہ کر کے دوبارہ پھر کوکین لینا شروع کر دی, اور پھر ان کو الٹا مچھر گئے کہ جی آپ میری جاسوسی کر رہے ہیں. اب یہ اس طرح کا بندہ ہے, یہ اس طرح کا انسان ہے, اور یہ اس طرح کی ان کی عادات ہیں. اور پھر اس کے بعد وہ سیم اسی طرح سے یہ مچھرے تھے جنرل عاصم منیر کے لیے, اور ان کو جب DGI سے ہٹوایا گیا تھا, اور جب ان کو کہا گیا کہ جی یہ دیکھیں یہ اس طرح کی صورتحال ہے, اور انہوں نے کہا کہ یہ پنکی پیرنی ہار لے رہی ہے جو کہ اپنے آپ کی ڈگنیٹی کے لیے ٹھیک نہیں ہے. ظاہر ہے جب وزیر اعظم کی بیوی دوسروں سے ہار لے رہی ہو, ہیروں کے, سونے کے, اس طریقے سے, اور زمینیں لے رہی ہو, تو پھر وزیر اعظم ایک بہت ہی سینسٹیو چیز ہوتی ہے, چاہے وہ صدر ہو امریکہ کا, وزیر اعظم ہو UK کا, ان کی ایجنسیز بھی دیکھ رہی ہوتی ہیں کہ جی ایسا تو نہیں ہے, کیونکہ وہ چیف ایگزیکٹو آف دا کنٹری ہوتا ہے. اگر ان کی بیوی ہیروں کے ہار لے رہی ہے تو پھر اس کے وہاں تو پرائم منسٹر ہاؤس میں بھی بڑی بڑی فائلیں پڑی ہوتی ہیں, بڑے بڑے راز ہوتے ہیں. وہ کیا ہے کہ ہیروں کے ہار لے کے کوئی اس طرح کی فائل ادھر ادھر کرتی رہے, وہ انڈیا کو بھیجتی رہے, اور ہوئے بھی ہیں ایسی صورتحال ہوئی بھی ہے ان کے درمیان کے بعد میں ان کمپیوٹرز کو ان کو جا کے چیک کیا گیا کہ جی یہاں سے تو معلومات باہر جا رہی ہیں, تو آپ ملک ریاض سے لے رہی ہیں, تو باقی ادھر ادھر تو کوئی پتہ نہیں ہے. تو انہوں نے کہا جی یہ تو اب آپ زیادتی کر رہے ہیں کہ ایک تو آپ نے مس کمٹمنٹ کی اور آپ ایک مچھر گئے ہیں کہ اب ہم آپ کی ریکی اور کوئی ریکی نہیں کر رہے, صرف یہ ہے کہ آپ کو دکھایا ہے کہ آپ نے کہا تھا نشہ نہیں کروں گا اور آپ نشہ کرنے. اسی طرح سے جب جنرل عاصم منیر صاحب جب DGI تھے جو آج کے موجودہ آرمی چیف ہیں, سپہ سالار ہیں, انہوں نے کہا جی پنکی یہ کرتوت کر رہی ہے, یہ مچھر گیا جی آپ میرے گھر تک, آپ میری ریڈ لائن پہ آ گئے ہیں. تو آپ اس کے آج ایک کالم لکھا ہے حامد میر صاحب نے اور جنگ میں چھپا ہے, اور انہوں نے یہ انکشاف کیا ہے کہ بھائی بات یہ ہے کہ یہ جب یہ وجہ تو تھی,
आसिम मुनीर साहब को जो जब हटाया गया। लेकिन ये 16 जून 2019 को इतवार का दिन था और उसी वक्त नोटिफिकेशन किया गया, इतवार के दिन इतनी इमरजेंसी में नोटिफिकेशन किया गया कि जी ये हट गए आसिम मुनीर साहब, उनको आए हुए को 8-9 महीने बमुश्किल हुए और जनरल फैज़ हमीद साहब वो आए। तो उन्होंने बहुत बड़ा इंकशाफ किया कि असल में जनरल बाजवा ने उधर भारत के साथ मोदी साहब ताज़ा जीत के आए थे, गालिबन उनकी दूसरी टर्म थी, तो वो फिर वो जीत के आए, तो फिर उसके बाद जो है ना वो वहाँ से तो अजीत दोवल के साथ जनरल बाजवा के राब्ते थे और वो आपको पता है कि फिर DGISI का बहुत बड़ा किरदार होता है। तो जनरल बाजवा और जनरल फैज़ ने ये कहा कि अब ये जो DG यहाँ पे जो DGISI हैं उस वक़्त के जनरल आसिम मुनीर साहब, ये तो अब उस तरह से नहीं होंगे, ये तो हमारे साथ ये नहीं करेंगे कोऑपरेशन। और वाकई उसकी गवाही अभी रऊफ़ हसन के जो करण थापड़ के साथ जो गुफ्तगू लीक हुई है उसमें भी यही कि करण थापड़ कह रहे हैं, और रा का आपको पता है पूरा एजेंट है वो बंदा, वो कह रहे हैं कि जो पहले वाले आर्मी चीफ थे आपके जनरल बाजवा वो तो बड़े कोऑपरेटिव थे और ये बड़े हार्ड लाइनर हैं। इस वजह से भी जनरल आसिम मुनीर साहब को उस वक्त DGISI से हटाया गया कि ये कोऑपरेट नहीं करना चाह रहे थे इंडिया के पॉइंट ऑफ व्यू से। और वाकई ऐसा है कि ये 16 जून 2019 को जनरल आसिम मुनीर साहब को हटाया गया और 5 अगस्त 2019 को ये कश्मीर बेच के आ गए। अब उन्होंने ये भी एक बड़ी ज़बरदस्त बात लिखी हामिद मीर साहब ने कि अकरम शेख साहब जो सुप्रीम कोर्ट के प्रोमिनेंट लॉयर हैं, जो कि मुशर्रफ के ख़िलाफ़ हुकूमत के भी वो वकील थे जब वो जनरल मुशर्रफ को वो मुकदमा चल रहा था खसूसी अदालत में, अकरम शेख साहब एक किताब लिख रहे थे और उसमें भी जनरल बाजवा और जनरल फैज़ का ज़िक्र था। तो कोई कहीं उन्होंने कोई कहा होगा मैं किताब लिख रहा हूँ या कोई पता चल गया होगा, तो इन्होंने उनके घर में डकैती करवा के उनके घर में डाकू आए। उस डकैती के दौरान वो जो किताब का मुसवदा था, जितनी किताब उन्होंने लिखी हुई थी, वो सारे के सारे पेपर वो उठा के ले गए। ये हालात होते हैं, ये सूरत हाल है। जो लोग समझ रहे हैं ना कि ये कोई आम सा मामला है, वाकई राना तनवीर साहब ने बिल्कुल ठीक कहा है कि फ़ौज एक बहुत बड़े मामले पर एक इंक्वायरी कर रही है और वो इंक्वायरी जब उसका रिज़ल्ट आएगा तो वो बहुत जल्द, मैं कहता हूँ कि ऐसे तो नहीं चुप लग गई काले भौंडों को, ऐसे तो बहुत सारे सहाफ़ियों ने पूरा यू टर्न क्यों ले लिया है हामिद मीर समेत, ऐसे तो नहीं हो गया कि बहुत सारे सियासियों को चुप लग गई है, बहुत सारे सहाफ़ी वो जो है ना बहुत सारे वो यू टर्न, और तो और इमरान रियाज साहब भी कन्नी कतराने लगे हैं जनाब, और वो जनाब इस तरीके से कि जनरल फैज़ को के ख़िलाफ़ हो गए हैं, उनके वीलाग्स आजकल जनरल फैज़ के ख़िलाफ़ आ रहे हैं। ऐसे तो नहीं ये इतनी बड़ी बड़ी तब्दीलियां आ गईं। ये मुझे मामला रावलपिंडी साजिश केस के करीब करीब लगता है। ये रावलपिंडी साजिश केस क्या था ये अगले वीडियो में बताऊंगा, और अगले वीडियो में बहुत ही बम्बास्टिक किस्म की इंतज़ार ज़रूर कीजिएगा, कुछ मालूमात भी मैं दूंगा। ये क्या हो रहा है, ये इंक्वायरी है क्या, ये मामूली मामला नहीं है। ये मैं आपको बता दूं, ये मेरे अल्फाज याद रखिएगा, ये कोई ऑर्डिनरी केस नहीं है, ऑर्डिनरी मैटर नहीं है, ये मामूली मामले की इन्वेस्टिगेशन नहीं हो रही, कुछ बहुत बड़ी बात की, कुछ बहुत बड़े इंकशाफ की, कुछ बहुत बड़ी चीज़ की इन्वेस्टिगेशन हो रही है। और ये जो मैंने रावलपिंडी साजिश केस, रावलपिंडी कॉन्स्पिरेसी केस का आपको हवाला दिया है, मुझसे आप बेहतर जानते हैं। नेक्स्ट वीडियो में इसको भी डिस्कस करूंगा और आपको पता भी चल जाएगा कि ये इंक्वायरी असल में हो क्या रही है। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।